أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آج ہم ڈسکس کریں گے امپورٹنٹ کنٹریز اینڈ اٹس کیپیٹل. سب سے پہلے ہے کیپیٹل آف چائنا بیجنگ. بیجنگ از دا سیکنڈ لارجسٹ سٹی آف چائنا. فرسٹ لارجسٹ سٹی آف چائنا از شنگھائی. دا سیکنڈ کوشچن از دیٹ کرنسی آف چائنا, یعنی چائنا کی کرنسی کون سی ہے, یوان یا رینبی. کیپیٹل آف آذربائیجان باکو. کرنسی آف آذربائیجان منت. کیپیٹل آف افغانستان کابل. کرنسی آف افغانستان افغانی. کیپیٹل آف آرمینیا یروان. کرنسی آف آرمینیا درم. کیپیٹل آف بھوٹان تھیمپو. کرنسی آف بھوٹان نگلترم. کیپیٹل آف آسٹریا ویانا. کرنسی آف آسٹریا یورو. فارملی یا ان لوکل لینگویج آف آسٹریا از نون ایز اسکائلنگ. کیپیٹل آف چیک ریپبلک پراگ. کرنسی آف چیک ریپبلک کورونا. کیپیٹل آف آسٹریلیا کینبرا. کرنسی آف آسٹریلیا آسٹریلین ڈالر. کیپیٹل آف بلغاریا صوفیا. کرنسی آف بلغاریا لیبیا. کیپیٹل آف فن لینڈ ہیلسنگ. کرنسی آف فن لینڈ یورو. کیپیٹل آف چائل سینٹیگو. کرنسی آف چائل چائلین پیسو یا پیسو. کیپیٹل آف اٹلی روم. کرنسی آف اٹلی یورو. کیپیٹل آف ارجنٹینا بیونس ایئرز. کرنسی آف ارجنٹینا پیسو. کیپیٹل آف ڈیموکریٹک ریپبلک آف کانگو کنیشوا. کرنسی آف ڈیموکریٹک ریپبلک آف کانگو کونگولین فرانک. کیپیٹل آف کیریبین آئی لینڈ نیشن آف ڈومینیکو روزے. کرنسی آف کیریبین آئی لینڈ نیشن آف ڈومینیکو ایسٹ کیریبین ڈالر. کیپیٹل آف ایجپٹ کائرو. کرنسی آف ایجپٹ ایجپٹین پاؤنڈ. کیپیٹل آف ایتھوپیا ادس آبابا. کرنسی آف ایتھوپیا بیرو. کیپیٹل آف فرانس پیرس. کرنسی آف فرانس یورو. کیپیٹل آف گریک اینتھنس. کرنسی آف گریک یورو. کیپیٹل آف ہنگری بونپسٹ. کرنسی آف ہنگری فورنیٹ. کیپیٹل آف جمائکا کنگسٹن. کرنسی آف جمائکا جمائکین ڈالر. کیپیٹل آف جاپان ٹوکیو. کرنسی آف جاپان ین. کیپیٹل آف جارڈن عمان. کرنسی آف جارڈن جارڈین دینار. کیپیٹل آف قازقستان نور سلطان. کرنسی آف قازقستان ٹنگی. کیپیٹل آف کینیا نائروبیا. کرنسی آف کینیا شیلنگ. اب ہم اس کو ریپیٹ کریں گے